बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकी चांद। दोस्तों, शॉमी टूर यूरोप इख्तिताम पजीर हो गया तकरीबन, और अब हम रवाना होने के लिए कुछ दोस्त रवाना हो चुके हैं पाकिस्तान के लिए। वो आज और कल की दरमियानी रात 1 बजे तक 1:30 बजे तक पहुंच जाएंगे पाकिस्तान। और हमारी भी इंशाल्लाह आज फ़्लाइट है। एयरपोर्ट पर ही से मैं मुखातिब हूँ, बार्सिलोना इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, और हमारी भी फ़्लाइट थोड़ी देर बाद रवाना हो जाएगी वाया दोहा। दोहा से जो है वो कराची पहुँचेंगे हम इंशाल्लाह। तो कल कराची में इंशाल्लाह हम पहुँच जाएंगे, देखा जाए तो आज ही के हिसाब से। ये दौरा इस लिहाज से बड़ा बेहतरीन रहा कि इसमें जो है वो तकरीबन पाकिस्तान की टॉप क्रीम जो है वो इस दौरे में मौजूद थी। बड़े टॉप डीलर थे, डिस्ट्रीब्यूटर्स थे, कंपनियों के नुमाइंदे थे इसमें, और इसके साथ साथ डिस्ट्रीब्यूटर्स की भी अहम शख्सियात मौजूद थीं। बताने का मतलब ये है कि डिस्ट्रीब्यूटर्स इसमें ख़ुसूसी तौर पर अगर देखा जाए, दौरे में अवैस खान क़यादत कर रहे थे इस दौरे की, जो शॉमी के हेड हैं, सेल्स ऑफ हेड शॉमी मोबाइल के, वो इसकी क़यादत कर रहे थे। और इसमें याया सुल्तान, उमर सुल्तान, आज़म अलवी, फ़ाज़ साकिब और फैसल भाई, ये कोटेक की जानिब से थे। उसी के साथ M&P के जो खुर्रम निसार और आदिल ज़ीशान थे, फूनजू की तरफ से अज़हर भाई थे, और सबसे अहम जो नुमाइंदगी थी वो एयरलिंक की थी। उसकी बुनियादी वजह यह है कि एक तवील अरसे के बाद डीलर्स के हमरा ख़ुसूसी तौर पर एयरलिंक के सरबराह और मारूफ बिजनेसमैन मुज़फ़्फ़र हयात पराचा ने शिरकत की, और इस दौरे में उन्होंने, आप ये समझ लें कि अपनी एंट्री मजबूत दी। उसकी वजह यह है कि वो उनकी फ़्लाइट्स, उनके शेड्यूल्स, उनकी बिज़नेस मीटिंग्स से हट के उन्होंने 1 दिन रहना था, लेकिन 2 दिन रहे, और डीलर्स के साथ, दोस्तों के साथ उनकी शिरकत जो है वो बड़ी पावरफुल रही। एयरलिंक के जो हेड ऑफ़ सेल्स हैं, हेड ऑफ़ टेलीकॉम हैं, नफ़ीस हैदर साहब, उनकी क़यादत में ये दौरा जो है वो शॉमी मोबाइल का जो यूरोप का दौरा है वो चल रहा था। इसमें NSM जो हैं शॉमी के एयरलिंक की जानिब से नुमान मितला साहब थे, और इसी तरह जो है वो उमर भाई थे, इसी तरह उस्मान भाई थे, उस्मान सिद्दीकी, उमर यूसुफ, जो मैं आपको बता चुका हूँ। इसमें कई मारूफ जो डिस्ट्रीब्यूटर की हैसियत से भी काम कर चुके हैं वो भी शख्सियात मौजूद थीं। और इस दौरे में जहाँ म्यूनिख और स्विट्ज़रलैंड, यानी म्यूनिख और ज़ूरिच यानी जर्मनी, स्विट्ज़रलैंड और स्पेन के दौरे के जो शहर थे उसमें म्यूनिख, ज़ूरिच और बार्सिलोना का दौरा कराया। इसमें बेहतरीन खाने, बेहतरीन ऐसी तफरीह कराई गई जो एक काफ़ी अरसे से किसी डिस्ट्रीब्यूटर या कंपनी ने नहीं कराई थी। कई माउंटेन की सैर कराई गई। इसके साथ टॉप ऑफ द यूरोप, जो स्विट्ज़रलैंड में जो माउंटेन है, बर्फ़ से लदा हुआ और बड़ा बहुत ज़बरदस्त, उसकी सैर कराई गई। उसी तरह
دنیا کا ٹاپ آف دی ورلڈ جو چرچ ہے، ٹالسٹ چرچ، اس کی سیر کرائی گئی، شہروں کی سیر کرائی گئی، اور سب سے بڑی جو گزشتہ روز ایکٹیویٹی کرائی گئی وہ ہاٹ بلون کی تھی، جو ہمارے گروپ میں شامل چند لوگوں کو چھوڑ کے تقریباً سبوں نے اویل کی، صبح 5 بجے اٹھ کے، یعنی یہاں کے وقت کے مطابق صبح 5 بجے۔ تو صبح 5 بجے اٹھ کے نکلے اور بہت زبردست یہ ایڈونچر رہا۔ ایک ہمارے جو گروپ میں شامل تھی شخصیت، ان کے علاوہ کسی نے بھی یہ ایکٹیویٹی نہیں کی تھی، تو شومی مبارکباد کی مستحق ہے۔ ٹور آپریٹر نے بھی بڑا کوآپریٹ کیا، پولانی ٹریولز کے، اس میں جو ٹیم ہے ان کی بھرپور کام کر رہی تھی، پولانی کی، اور ان کے جو کمیل پولانی صاحب خاص طور پہ وہ موجود رہے تھے۔ لیکن جو یورپ کے معاملات ہیں، جیسے میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، فیصل صاحب ہیں جو ان کے ساتھ اٹیچ ہیں یہاں ٹیم کے، اسی میں اویس صاحب بھی تھے، اسی میں جو ہے آپ دیگر جو ان کی ٹیم تھی وہ کام کر رہی تھی۔ بہت زبردست دورے کرایا یہ، اور میں نے کہا کہ ایک دن صرف انہوں نے رکھا، وہ بھی رات کا، اس کے 50 یورو پر ایڈ دیا۔ اسی میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک شومی کے جو ڈسٹریبیوٹر ہیں، انہوں نے اپنے جو دوست ان کے ساتھ لنک میں ہیں، ان کے لیے ایک خطیر رقم بھی شاپنگ کے لیے دی۔ تو ایک اچھی روایت ہے، کسی ٹائم پہ یہ سب ڈسٹریبیوٹر کراتے تھے یا کمپنی کراتی تھی، کچھ نہ کچھ ڈالرز یا جو وہاں کی کرنسی ہوتی تھی وہ دیتے تھے، تاکہ کچھ وہ چھوٹی موٹی چیز یا چھوٹا موٹا خرچہ جو ہوتا ہے وہ اپنی اویل کر لیں۔ تو ایک دفعہ پھر میں آپ سے یہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ دورہ یادگار دورہ تھا، اس میں بہت زیادہ ڈیلرز نے انجوائے کیا۔ 3 ملکوں کا دورہ 2 دن، یعنی 7 دن اور 6 راتوں پہ جو مشتمل تھا، وہ آج اس کا آخری دن چل رہا ہے۔ اور ایئرپورٹ کی طرف جو، جیسے میں نے کہا، میں اس وقت بارسلونا ایئرپورٹ سے ہی مخاطب ہوں، تو انشاءاللہ مزید تفصیلات آپ کو دوں گا، لیکن پھر اس میں ساری یہ بات کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ کمپنی، شومی کمپنی اور ان کے ڈسٹریبیوٹر، جس میں کوٹیک تھا، جس میں ایئر لنک تھی، جس میں فونزو تھا، جس میں M&P تھا، ان کے جو دوست تھے انہوں نے بھی بھرپور اپنا کردار ادا کیا۔ ڈیلرز بہت اچھے رہے، بہت اچھا دورہ کیا۔ اور بھی ہے، اور وہ ہے ایک نیا ستارہ طلوع ہو گیا، وہ موسیقی کے میدان میں ہے۔ یہ ستارہ پاکستان موبائل انڈسٹری کی ایک اہم شخصیت ہے، اور ان کی آواز ماشاءاللہ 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 انتہائی خوشگوار ہے، گلوکاری میں بھی اور دیگر چیزوں میں۔ وہ ہیں نفیس حیدر صاحب۔ یہ ناچیز جو ہے، یعنی یہ خاکسار جو آپ کہیں، ان کی جو سر ہیں، ان کی جو ساؤنڈ ہے، اس سے بہت متاثر ہوئے ہیں ہمارے ڈیلرز بھی۔ ہماری خواہش ہے کہ وہ اس فیلڈ میں تھوڑا وقت دیں، اور اس کے اندر ہمارے جو بڑی شخصیات ہوتی ہیں، چھوٹی شخصیات ہوتی ہیں، ملکی غیر ملکی دورے میں، تو ایک اس پہ بھی ایک پروگرام کیا جائے، ان کو موقع دیا جائے۔ بہت خوب آواز ہے، نیا ستارہ طلوع، اور یہ دورہ ختم، شومی کا دورہ اختتام، ایک نیا ستارہ طلوع۔ خبریں بہت ساری ہیں، کل سے آپ کو انشاءاللہ دینا شروع کروں گا۔ اجازت چاہتا ہوں جانے سے پہلے، پھر گھسے پٹے جملے۔ چینل سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ ضرور کریں، تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے۔ فی امان اللہ۔